अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हुकूमत की टांगें कांपने का वक्त शुरू हो गया है। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट की खबर आई है। अभी भी मुल्क में नए इंतखाबात की बात शुरू हो गई है और इसके हवाले से एक बहुत बड़ी खबर आई है, आपको उससे आगाह करता हूँ। फिर तहरीक इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तहरीक की मीटिंग हुई है, जिसके बाद कहा गया है कि जो अभी तरनोल का जलसा हमने करना है वो अदालत की इजाज़त से है। ये होता है नहीं होता, इसके बाद इमरान खान ने कहा है कि आइंदा के एहतजाज और जलसे आप इजाज़त मांगें, मिलती है तो ठीक है, नहीं मिलती तो भी आपने जलसे करने हैं। और ये ऐलान अब कर दिया गया है कि अगले जलसे इजाज़त से मशरूत नहीं होंगे। एक तो ये चीज़। दूसरा, जो तहरीक इंसाफ के लोगों को अबडक्ट किया जा रहा है, आलमी मीडिया में खबरें आ रही हैं। द इंडिपेंडेंट लिखता है कि इमरान खान्स मीडिया एडवाइज़र अबडक्टेड इन पाकिस्तान डेज बिफोर हाउस ऑफ लॉर्ड्स इवेंट पार्टी सेज। यानी हाउस ऑफ लॉर्ड्स में एक हेयरिंग जो होने जा रही है और वहाँ पे जो कोऑर्डिनेट वगैरह कर रहे हैं उसमें अहमद जंजुआ भी शामिल हैं, उन्हें अगवा कर लिया गया है रियासती इदारों की जानिब से। तो आलमी मीडिया को समझ आ रही है, जबकि इन बेवकूफ़ों को नहीं पता। ये इससे तहरीक इंसाफ का केस और मजबूत कर रहे हैं। जितनी अबडक्शंस करेंगे, जितनी तकालीफ पहुंचाएंगे, आलमी मीडिया को उतने वाज़े अंदाज में नज़र आएगा और आलमी मीडिया और आलमी इस्टेब्लिशमेंट के लिए इनका दिफा करना उतना ही मुश्किल होता जाएगा। अब नाज़रीन कराम, आते हैं आज की अहम तरीन खबर की तरफ। काजी फायज ईसा ने प्लान बी पे काम करना शुरू कर दिया है। प्लान बी बड़ा ख़तरनाक है। पाकिस्तान में जमहूरियत बचाने के लिए एक फ़ैसला दिया था उमरता बंदयाल के बेंच ने। उसमें जस्टिस एजाजुल एहसन और मुनीब अख्तर भी शामिल थे। जमाल खान मंदोखेल ने डिसेंटिंग नोट लिखा था। फैसला यह था कि कोई भी बंदा असम्बली के अंदर अपनी पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के खिलाफ कोई वोट देगा तो वो वोट काउंट ही नहीं होगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला था। काजी साहब अब क्या गेम डालने लगे हैं, उसके लिए मैं आपको बताता हूं कि काजी साहब ने जो डिसेंटिंग नोट लिखा है, जो रिव्यू पिटीशन वो लगवाना चाह रहे हैं, उसमें ज़रा आप उसकी कहानी देखें, गेम देखें कि वो क्या डाल रहे हैं। कहते हैं कि जजों के आराम के मुकाबले में जो आइन ने हमें कहा हुआ है, हमें उस पर अमल करना चाहिए। और जो रिव्यू का राइट है, नजर सानी का जो राइट है, वो आइन देता है। जजों ने आइन का हलफ लिया हुआ है, तो फिर ये अनफेयर होगा अगर ये रिव्यू पिटीशन फिक्स नहीं होती जल्दी जल्दी। काजी साहब ने कहा कि ये रिव्यू मजबूर करता है कि अदालतें दोबारा खोल दी जाएं और छुट्टियों को मनसूख कर दिया जाए और ये हर हाल में केस सुना जाए। और काजी साहब ने इस पे बड़ी मिसालें दी हैं कि आइन ये कहता है, आइन वो कहता है, क्योंकि 15 दिन की डेडलाइन है तो दरखास्तें हमें ये सुननी चाहिए। जाहिर है मुनीब अख्तर और मंसूर अली शाह ने इस पर 2-3 चीज़ें वाज़े कर दी। नंबर 1, जब तक छुट्टियां हैं ये केस नहीं लगेगा, समाअत के लिए मुकर्रर नहीं होगा। नंबर 2, जिस बेंच ने ओरिजिनल केस सुना था वही सुनेगा रिव्यू पिटीशन। ये बात क्लियर कर दी है, वरना काजी साहब कोई और प्लान रखते थे कि जो 13 जजेस बैठे हैं ओरिजिनल मखसूस नशिस्तों के फैसले में, वही दोबारा रिव्यू पिटीशन सुनेंगे। ये भी कमेटी ने क्लियर कर दिया है। अब काजी साहब को जब यहाँ पे शिकस्त हो गई तो काजी साहब ने प्लान बी लॉन्च कर दिया। काजी साहब ने 2022 का फैसला, जिसका मैंने अभी आपसे जिक्र किया, जिसमें आर्टिकल 63 की तशरीह की गई है कि कोई भी पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के खिलाफ जाके वोट नहीं डाल सकता, उसका वोट ही काउंट नहीं होगा। नैली तो होगी, वोट भी काउंट नहीं होगा। अब कहा जाता है कि ये आइन को रीराइट करने के मुतरादिफ है, लेकिन ये सिंगल फैसला हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के रास्ते की रुकावट बनाया हुआ है। वो कैसे? किसी भी जगह वोट देना हो, किसी आइनी तरमीम में, किसी बिल में जो बजट आता है वहाँ पे, या अदम इत्माद में, या कोई भी पार्लिमानी पार्टी हिदायत देती है कि आपने क्या करना है, यानी पार्लिमानी पार्टी की अक्सरियत जो फैसला करेगी वो सभी पार्टी मेंबरान को मानना पड़ेगा। अब ये फैसला इस तरह इस्टेब्लिशमेंट की रास्ते की रुकावट है। आपने देखा कैसे आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिराई गई। वो कैसे गिराई गई? बंदे अगवा किए गए, बंदों को डराया धमकाया गया और 2/3 अक्सरियत वाली पीटीआई की हुकूमत ख़त्म कर दी गई। तो ये खुफिया एजेंसियां इस तरह करती हैं, इधर से उधर किसी को भेज दो, इधर से उधर भेज दिया।
اب ان کا پلان کیا ہے؟ قاضی صاحب نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ یہ جو کمیٹی کی میٹنگ کا ڈسینٹنگ نوٹ آیا ہے کہ جو 2022 کا فیصلہ تھا اس کی ریویو فوراً لگنی چاہیے، اور میں یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ اس ٹائم جن ججز نے یہ فیصلہ سنا تھا، جسٹس اعجاز الاحسن اور مظاہر علی اکبر نقوی اور منیب اختر تھے، دو اور ججز تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں یحییٰ آفریدی، منصور علی شاہ، امین الدین خان، ان 3 ججز کو ان کی جگہ پہ اس بینچ میں ڈالتا ہوں، اور یہ بینچ سن لے گا نظر ثانی درخواست۔ اب 5 کا یہ بینچ ہوگا، یحییٰ آفریدی، منصور علی شاہ، امین الدین خان، جمال خان مندوخیل اور منیب اختر۔ ان 5 ججز کے بینچ سے وہ فیصلہ قاضی صاحب چاہتے ہیں کہ اوور ٹرن کیا جائے۔ یہ اوور ٹرن کیوں کرانا چاہتے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن پہلے سمجھ لیں۔ منیب اختر تو اپنے فیصلے پر کھڑے رہیں گے، لیکن یحییٰ آفریدی اس کے خلاف جائیں گے، منصور علی شاہ بھی مور دین لائکلی اس کے خلاف جائیں گے، جمال خان مندوخیل تو پہلے ہی خلاف تھے، امین الدین خان تو ویسے ہی قاضی صاحب کے خلاف نہیں جاتے، تو یہ فیصلہ 4-1 سے آئے گا اور ریویو پٹیشن ختم ہو جائے گی، اوور ٹرن ہو جائے گی۔ اب اسے ہوگا کیا؟ اب آپ سمجھ لیں، اگر کمپنی مخصوص نشستوں کا فیصلہ اپنے حق میں نہیں لے پاتی تو قاضی صاحب اگلی ایفرٹ یہ کر رہے ہیں اور زور لگا رہے ہیں، اور کمیٹی فکس کر دی ہے اس کیس پر، اور نہ فکس کرنے کا بہانہ بھی کوئی نہیں بن رہا۔ کمیٹی یہ کہہ رہی تھی کہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ جب تک تفصیلی نہیں آ جاتا یہ کیس نہیں لگانا، لیکن اس کیس میں نہ لگانے کا کوئی بہانہ نہیں ہے۔ جب یہ کیس لگ جائے گا اور بینچ قاضی کی مرضی کا لگ جاتا ہے، یہ اوور ٹرن ہوگا، تو پھر مخصوص نشستوں کے بغیر یہ کیا کریں گے؟ تحریک انصاف کے لوگوں کو اغوا کیا جائے گا جو اسمبلی میں موجود ہیں، پوری رات ان کا کیما بنایا جائے گا۔ یہاں پاکستان میں کون سا قانون ہے اسمبلی کے ممبران اور سینیٹرز اغوا ہو جاتے ہیں؟ اگر ساری جماعتیں ایک سائڈ پہ کھڑی ہو جائیں پی ٹی آئی کے علاوہ، تو ان کو شاید 10-12 ووٹ چاہیے۔ اگر ٹوٹل پی ٹی آئی کے 10-12 بندے انہوں نے توڑ لیے رات کو مار مار کر، تو اگلے دن آئینی ترمیم جو بھی پیش کریں گے، جس میں ججوں کی ایکسٹینشن ہونی ہے، جس میں آئین کا حلیہ بگاڑا جانا ہے، وہاں پہ انہوں نے ان سے ووٹ کرانا ہے، اس کے بعد وہ بے شک سیٹیں خالی ہو جائیں۔ تو یہ ان کی ایک پلاننگ ہو سکتی ہے۔ ناظرین اکرام، ہر پارٹی میں بہادر لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن 2-4 کمزور لوگ بھی ہوتے ہیں، ان کی کمزوری ڈھونڈی جا سکتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ سارے لوگ چھپے ہوئے تھے، یہ تو سوشل میڈیا نے ساری کمپین چلائی اور پی ٹی آئی کے لوگ جیت کر آ گئے۔ کیا پتہ جو 90 یا 100 لوگ ہیں ان میں سے 8-10 کمزور ایسے ہوں جن کا پتہ کمپنی کو ہو کہ یہ ہم توڑ لیں گے۔ تو یہ ہے پلان بی ان کا۔ یہ قاضی صاحب کو ہر حال ایکسٹینشن دلوانا چاہتے ہیں، اور ایکسٹینشن سے بڑھ کے جو کمپنی کے ہاتھ سے ایک طاقت چلی گئی ہے اسمبلیاں توڑوانے کی، وہ ہے 63A کا فیصلہ۔ اس نے کمپنی کو بے بس کر کے رکھ دیا ہے۔ کمپنی جب چاہتی تھی کسی پارٹی کے فارورڈ بلاک بنا کے دوسری حکومت بنا دیتی تھی، جب چاہتی تھی 30-40 بندوں کا فارورڈ بلاک بنا کے حکومت دوسری طرف چلی گئی۔ کیا پنجاب میں 2008 کے الیکشن کے بعد کاف لیگ کا فارورڈ بلاک بنا کے نون لیگ کی حکومت نہیں بنائی گئی تھی؟ تو اس فارورڈ بلاک کے رستے میں یہ فیصلہ کھڑا ہے، ورنہ فارورڈ بلاک تو 2 منٹوں میں بن جائیں گے۔ تو یہ بڑا خطرناک اور بڑا نقصان دہ ہے جو قاضی صاحب کرنے جا رہے ہیں۔ یہ کمیٹی کا کام ہے کہ کم از کم وہ بینچ ایسا بنائے جو اس فیصلے کو اوور ٹرن نہ ہونے دے۔ فار ایگزامپل، اصول یہ کہتا ہے کہ جو نظریہ جسٹس اعجاز الاحسن یا مظاہر علی اکبر نقوی کا تھا، اس نظریے کے ججز بیٹھنے چاہیے 2 جسٹس منیب اختر کے ساتھ۔ وہ کون سے ہیں؟ وہ جسٹس شاہد وحید اور عائشہ ملک وغیرہ ہو سکتے ہیں۔ وہ بیٹھ جائیں، ساتھ امین الدین خان آ جائیں، جمال خان مندوخیل آ جائیں، اور پھر دوبارہ ریویو کر لیں تو ٹھیک ہے۔ لیکن اگر اس کے علاوہ کوئی فیصلہ آتا ہے تو یہ آپ 100% سمجھ جائیں کہ پھر قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہونی ہی ہونی ہے، یہ کچھ نہ کچھ پھر مینج کر لیں گے۔ تو دونوں صورتوں میں کام تیار ہوا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کس طرح معاملات جاتے ہیں۔ کب اب یہ کیس لگے گا میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ منصور علی شاہ ویسے چاہیں، کیونکہ لکھنا انہوں نے یہ فیصلہ ہے، وہ تفصیلی فیصلہ اکتوبر کے آخر میں جاری کریں، قاضی صاحب کی ریٹائرمنٹ کے بعد یا ریٹائرمنٹ سے 1-2 دن پہلے کریں، اور جاری کرنے کے 2 ہفتوں بعد ریویو پٹیشن لگا دیں۔ اس وقت تک قاضی صاحب ریٹائر ہو چکیں گے، پھر آرام سے ریویو پٹیشن خارج ہو جائے گی۔ یہ واحد طریقہ ہے قاضی صاحب کو روکنے کا۔ پھر الیکشن کمشنر، قاضی صاحب اور اسٹیبلشمنٹ نہیں بچیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کو دونوں مل کے ڈرا رہے ہیں کہ عمران خان واپس آ گیا تو جرنیلوں کو پھانسیاں لگائے گا۔ ڈر کا بزنس چل رہا ہے۔ اس دوران جب ڈر کا بزنس چل رہا ہے تو فضل الرحمان کے حوالے سے خبر آتی ہے
کہ اس نے ایک کمیٹی بنا دیا جو پی ٹی آئی سے باقاعدہ مذاکرات کرے گی. کہا جا رہا ہے کہ جو ہے وہ تحریک انصاف نے رضامندی ظاہر کر دیا کہ اگر پورے ملک میں نئے انتخابات ہوتے ہیں تو ہم خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں گے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ فضل الرحمان کی سازش ہو سکتی ہے کہ خیبر پختونخوا تحریک انصاف سے چھین لیا جائے اور انہیں دوبارہ اگر الیکشن کروا دیے جائیں تو اس بار فارم 47 والی غلطی نہیں ہوگی, پہلے سے پکے کام کیے جائیں گے. لیکن میں ایک اور بات آپ کو بتا دوں, یہ اس صورت میں ایگری کیا گیا ہے کہ اگر پورے ملک کی ساری اسمبلیاں ٹوٹیں تو پھر تحریک انصاف بھی اسمبلی توڑ دے گی. مطلب یہ کہ پورے ملک کی اسمبلیاں سیم ٹائم ٹوٹنے کی اگر نوبت آ گئی تو حکومت کے لیے یہ بڑی پریشان کن چیز ہے. فضل الرحمان کن کے اشاروں پر چل رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے کہ پورے پاکستان کی اسمبلیاں توڑنے کی بات ہو رہی ہے, تو اس پر تفصیلاً انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کرتے ہیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے, آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.